तेलुगु रियासतों तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की कई अदालतों को बम की धमकी मौसूल हुई, जिसके बाद खौफ व हरास फैल गया। ज़राए ने बताया कि रियासत आंध्र प्रदेश के राजा महेंद्रवरम कोर्ट और तेलंगाना में करीमनगर जिला कोर्ट्स के साथ साथ हैदराबाद के नामपल्ली सीबीआई कोर्ट को बम की धमकी मौसूल हुई। धमकी आमेज ईमेल मौसूल होने के बाद बम स्क्वाड और डॉग स्क्वाड अमले ने अदालतों के अहाते में तलाशी मुहिम चलाई। नामपल्ली सीबीआई कोर्ट में मौजूद अमले को एहतियातन बाहर निकाला गया और ओहदेदारों ने अदालत का मुकम्मल मुआयना किया। पुलिस ने कहा है कि अदालतों को धमकी आमेल ईमेज रवाना करने वाले अफराद को तलाश किया जा रहा है, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोनों तेलुगु रियासतों में अदालतों को बम की धमकी मौसूल होने के बाद वकला, अमले और अवाम में खौफ व हरास फैल गया। नागर कर्नूल जिले के वेलडंडा मंडल के गुरुकुल स्कूल के तलबा ने खाने में कीड़े पाए जाने के खिलाफ श्री सलम हैदराबाद कौमी शाहरा पर शदीद एहतजाज दर्ज करवाया। ज़राए ने बताया कि नागर कर्नूल जिले के वेलडंडा मंडल के गुरुकुल स्कूल में तलबा को जो खाना दिया गया उसमें कीड़े पाए गए। खाने में कीड़े पाए जाने पर तलबा ने श्री सलम हैदराबाद कौमी शाहरा पर एहतजाज दर्ज करवाया। बताया जाता है कि खाना खाने के बाद 4 तालिबे इल्म बीमार पड़ गए और उन्हें खानगी अस्पताल मुंतकिल किया गया। एहतजाजी तलबा का कहना था कि स्कूल में मेन्यू के मुताबिक खाना नहीं दिया जा रहा है, बल्कि जो खाना उन्हें मिल रहा है उसमें कीड़े पाए जा रहे हैं। उन्होंने प्रिंसिपल और असातिज़ा पर भी अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि प्रिंसिपल और असातिज़ा उनके लिए परेशानियां खड़ी कर रहे हैं और उन्हें फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाना चाहिए। बादअज़ां एमआरओ और पुलिस एहलकारों ने तलबा से बातचीत करते हुए उनके एहतजाज को खत्म करवाया। तलबा तंजीम ABVP के रहनुमाओं ने हैदराबाद में नामपल्ली में वाक़ बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के दफ्तर के रूबरू धरना मुनज़्ज़म करते हुए इंटर बोर्ड सेक्रेटरी कृष्णा आदित्य के इक़दामात के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाया। रियासत तेलंगाना में इंटरमीडिएट के इम्तिहानात का आगाज होने वाला है। बताया जाता है कि 300 तलबा को हॉल टिकट जारी नहीं किए गए। तलबा तंजीम ABVP के रहनुमाओं और कारकुनान ने चारशंबे को बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के दफ्तर वाक़ नामपल्ली के रूबरू धरना मुनज़्ज़म करते हुए इंटर बोर्ड सेक्रेटरी कृष्णा आदित्य के इस इक़दाम के खिलाफ शदीद एहतजाज दर्ज करवाया और 300 तलबा को हॉल टिकट जारी न करते हुए उनके मुस्तकबिल को तारीकी में धकेलने के इस इक़दाम की शदीद मज़म्मत की। इस दौरान पुलिस और मुज़ाहिरीन के दरमियान तसादुम भी हुआ और पुलिस ने बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के दफ्तर में दाखिल होने की कोशिश करने वाले तलबा और रहनुमाओं को रोक कर उन्हें गिरफ्तार कर पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया। ABVP के रियासती सेक्रेटरी M राम बाबू ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सेक्रेटरी कृष्णा आदित्य तलबा की जिंदगियों से खेल रहे हैं और कॉरपोरेट कॉलेजेस के साथ साज़बाज़ कर रहे हैं। इस तरह की गैर कानूनी गिरफ्तारियों से वो खौफज़दा नहीं होंगे और जब तक 300 तलबा को हॉल टिकट जारी नहीं किए जाते उनकी जद्दोजहद जारी रहेगी। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि रियासत साल 2034 तक 1 ट्रिलियन मैशियत का हदफ तय कर लेगी। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने महाराष्ट्र के मुंबई में क्लाइमेट वीक 2026 से खिताब करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना 2034 तक 1 ट्रिलियन मैशियत वाली रियासत बन जाएगी। ये जौहरी तमन्नाएं और आलमी मियार के इंफ्रास्ट्रक्चर पर मबनी है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हुकूमत तेलंगाना क्लीन एनर्जी, सस्टेनेबल ग्रोथ की तौसी और बड़े पैमाने पर बुनियादी ढांचे की तरक्की के लिए पुरअज़्म है। तेलंगाना के चीफ सेक्रेटरी के रामकृष्णा राव की मुद्दत कार खत्म होने के बाद IAS अफसर जयेश रंजन के तेलंगाना के नए चीफ सेक्रेटरी का ओहदा संभालने का इम्कान है। तेलंगाना के मौजूदा चीफ सेक्रेटरी के रामकृष्णा राव की मुद्दत कार 31 मार्च को खत्म होने जा रही है। याद रहे कि वो गुज़िश्ता साल अगस्त के महीने में ही सुबुकदोश होने वाले थे, लेकिन मरकज ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की दरख्वास्त पर उनकी मियाद में 7 माह की तौसी की थी। अब 31 मार्च को उनकी मुद्दत कार खत्म हो रही है और सेक्रेटरीट के हलकों में ये चर्चा है कि अगले CS के तौर पर सीनियर IAS अफसर जयेश रंजन मुंतखब किए जा सकते हैं। जयेश रंजन सन 1999 बैच से ताल्लुक़ रखते हैं
وہ IIM کولکتہ کے سابق طالب علم ہیں۔ وہ سول سروسز ٹاپر کے طور پر بھی جانے جاتے ہیں۔ تلنگانہ میں سرمایہ کاری کو راغب کرنے اور IT سیکٹر کو آگے بڑھانے میں ان کا کلیدی کردار رہا ہے، چونکہ وہ ایک غیر متنازع افسر بھی ہیں اور حکومت کے نظم و نسق میں تسلسل کے لیے ان کا انتخاب کیا جا سکتا ہے۔ مارچ کے آخر تک ان کو چیف سیکرٹری کی ذمہ داری سونپے جانے کے بہت زیادہ امکانات ہیں۔ نوئیڈا کی ایک خانگی یونیورسٹی کی جانب سے چینی روبوٹک کتے کو اپنا پروڈکٹ بتانے کے بعد یونیورسٹی کو AI امپیکٹ سمٹ چھوڑنے کو کہا گیا ہے۔ نوئیڈا کی گلگوشیاس یونیورسٹی نے جاری AI امپیکٹ سمٹ میں یہ دعویٰ کیا کہ چینی روبوٹک کتا ان کا تیار کیا گیا ہے، اور اس دعوے کے بعد ہی یونیورسٹی کے ذمہ داران کو AI امپیکٹ سمٹ چھوڑنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ یہ اقدام ایکسپو کے پویلین میں چینی روبوٹک کتے کی تصویر کشی پر سوشل میڈیا پر شدید ہنگامہ اور رد عمل کے بعد سامنے آیا ہے، لیکن یونیورسٹی نے اپنی صفائی میں کہا ہے کہ یہ کوشش اپنے طلباء کو مصنوعی ذہانت کی جدید ترین جدتوں سے روشناس کرانے اور آراستہ کرنے کی کوشش تھی۔ اس نے کبھی روبوٹ کو اپنی مصنوعات کے طور پر تسلیم نہیں کیا تھا، تاہم یونیورسٹی کی جانب سے دعویٰ کیے جانے کے بعد سوشل میڈیا صارفین نے یونیورسٹی کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا اور مطالبہ کیا کہ وہ اپنی غلطی کا اعتراف کرے اور قومی شرمندگی پیدا کرنے پر معذرت خواہی کرے۔ یہ معاملہ چین تک جا پہنچا۔ چینی میڈیا نے ہندوستانی یونیورسٹی کی خوب ہنسی اڑائی ہے اور چینی روبوٹ کو اپنا روبوٹ بتانے پر مذاق اڑایا گیا ہے۔ Orion is the new artificial intelligence face. It is a robot dog. اور جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت سارے شیپس اور سائزز میں اپنے آپ کو تبدیل کر سکتا ہے، اور اس کے اندر جو بیٹریز ہیں وہ 8 گھنٹے تک آپریشنل ہوتی ہے۔ چھوٹے موٹے ٹاسک کرتا ہے، یہ سرویلنس کرتا ہے، مانیٹرنگ کرتا ہے، ان ایکسیسیبل جگہوں پر جا کر کے ان کی پکچرز کیپچر کر سکتا ہے، اور ہماری پوری کیمپس میں یہ گھومتا رہتا ہے، بچوں کو بہت انٹرٹین کرتا ہے۔ BRS سربراہ KCR اور کارگزار صدر KTR نے جمی کنٹا میونسپل چیئرمین ملوگو پرشانت کمار اور وائس چیئرمین ممتاز علی محمد کو مبارکباد پیش کی۔ BRS پارٹی نے جمی کنٹا میونسپلٹی میں بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کی ہے اور ملوگو پرشانت کمار عرف دلیپ میونسپل چیئرمین منتخب ہوئے ہیں، جبکہ وائس چیئرمین کی ذمہ داری ممتاز علی محمد کو ملی ہے۔ چیئرمین اور وائس چیئرمین نے MLA پی کوشک ریڈی کے ہمراہ BRS سربراہ KCR اور کارگزار صدر KTR سے ملاقات کی۔ KCR اور KTR نے نومنتخب چیئرمین اور وائس چیئرمین کو مبارکباد دے کر نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ریاست آندھرا پردیش کے وشاکھاپٹنم کی آندھرا یونیورسٹی میں ABVP اور SFI اسٹوڈنٹ یونین کے درمیان تصادم ہوا۔ ذرائع نے بتایا کہ وشاکھاپٹنم کی آندھرا یونیورسٹی میں ایک ایسے شخص کو وائس چانسلر مقرر کیا گیا ہے جو کہ عہدے کے اہل نہیں ہے۔ طلبہ تنظیمیں اسی بات کو لے کر ناراض ہیں۔ ان کا الزام ہے کہ وائس چانسلر یونیورسٹی کے مسائل حل نہیں کر پائیں گے۔ ABVP اور SFI طلبہ تنظیموں کے درمیان جہاں شنبے کو تصادم ہوا اور کشیدگی مزید اس وقت بڑھ گئی جب طلبہ نے ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی اور حملہ کرنے کی بھی کوشش کی۔ صورتحال بگڑتے دیکھ پولیس موقع پر پہنچی اور انہیں روکنے کی کوشش کی گئی۔ بعد میں حکام نے طلبہ یونینز کے ساتھ مسائل پر بات چیت کی۔ بتایا جاتا ہے کہ مذاکرات یونیورسٹی کے سینٹ ہال میں پولیس کی موجودگی میں شروع ہوئے۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے راجیہ سبھا کی 37 نشستوں کے انتخابات کے لیے شیڈول جاری کیا۔ تلنگانہ کی 2 نشستوں پر بھی انتخابات ہوں گے۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے راجیہ سبھا کے انتخابات کا شیڈول جاری کیا ہے۔ 10 ریاستوں کے 37 ارکان پارلیمنٹ کی میعاد اپریل میں مکمل ہونے والی ہے اور اسی کو مد نظر رکھ کر الیکشن کمیشن نے متعلقہ نشستوں پر نئے ارکان کے انتخاب کے لیے شیڈول جاری کیا ہے، جس کے مطابق 26 فروری کو نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ 16 مارچ کو پولنگ ہوگی۔ نامزدگی داخل کرنے کی آخری تاریخ 5 مارچ مقرر کی گئی ہے
اور نامزدگی واپس لینے کی آخری تاریخ 9 مارچ ہوگی۔ پولنگ صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک ہوگی اور اسی دن نتائج کا اعلان کر دیا جائے گا۔ آپ کو یہ یاد دلا دیں کہ تلنگانہ میں 2 راجیہ سبھا کی نشستیں خالی ہو رہی ہیں۔ BRS کے رکن کے آر سریش ریڈی اور کانگریس کے رکن ابھیشیک سنگھوی کی میعاد 9 اپریل کو ختم ہوگی اور ان دونوں نشستوں پر بھی انتخابات منعقد ہوں گے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔